دینا یہ مجلس عذاب ہر سفر کی پہلی اتوار کو جو منعقد ہوا کرتی ہے اسی سلسلے میں آج ملک پور چودھوں میں پسران سید دفیر حسین شاہ کی طرف سے یہ عقیدت کے ساتھ صف ماتم بچھائی گئی ہے اور بالخصوص بابا سید دفیر حسین شاہ سید مزدور حسین شاہ اور دیگر اہل خانہ کے جتنے لوگ بھی ہیں اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی درجات بلندی کے لیے بھی دعا اور جتنے بھی حاضرین ہیں ان کی تمام دلی خواہشات حاجات پوری کرنے کے لیے بھی دعا مولا کریم اپنے پیارے حبیب کے صدقے خاندان رسول کے صدقے ہم سب کی دلی خواہشات پوری فرما اور ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما حدیث ایک سال سے پروگرام باقاعدہ 6:30 بجے شروع ہو چکا اب میں ملتمس ہوں جناب سید بلال حیدر صاحب سے اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت ناصر حسین ناصر ملتر صلوات اللہم صلی اللہ محمد آل محمد سجدہ آنسوؤں پہ نام ہے میرے
امامت کا نام